Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'du fa inna khayral hadith kitabullah wa khayral hadi hadi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kull muhdathatin bid'atin wa kull bid'atin dhalalah wa kull dhalalatin fin nar. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة ويقول اللهم إني أعوذ بك من الماثم والمغرم. فقال له قائل ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ قال إن الرجل إذا غرم حدث فكذب وَوَعَدَ فَأَخْلَفَ رَوَاهُ الْبُخَارِي. اسلامی بزرگوں بھائیوں اور دوستو, اللہ رب العالمین کے لیے بے شمار تعریف و توصیف, بڑائی اور بزرگی, جس رب نے ہمیں اور آپ کو دنیا کی ساری مخلوقات میں سب سے زیادہ افضل اور بہتر بنایا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا انتہائی فضل و احسان یہ ہے کہ اس نے ہمیں ایمان اور یقین جیسی دولت سے مالا مال فرمایا ہے. درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر, بالخصوص نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر, جنہوں نے انسانیت کی ہدایت رہنمائی کے لیے بہت ساری تکالیف اور دکھوں کو برداشت کیا. بزرگوں اور بھائیوں, آج کے درس کا جو موضوع ہے وہ ہے قرض, احکام و مسائل. سب سے پہلے یہ جان لیں کہ قرض کسے کہا جاتا ہے. قرض کا معنی لغت میں ہوتا ہے کاٹنا, کسی چیز کو کاٹنا, اسے قرض کہا جاتا ہے. قرض کو قرض اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک وہ شخص جو کسی کا مقروض ہے, سامنے والے سے اس نے قرض لیا ہے, وہ اپنی رقم سے کاٹ کاٹ کے تھوڑے تھوڑی چیز یا تھوڑا تھوڑا روپیہ پیسہ جو بھی ہو, جن اشیاء کو اس نے قرض لیا ہے وہ بچاتا ہے, کاٹ کاٹ کے رکھتا ہے اس کو دینے کے لیے, اس لیے اس کو قرض کہا جاتا ہے. اسی سے عربی میں ہے مقراض, مقراض کا معنی ہوتا ہے قینچی, اس سے کسی چیز کو کاٹا جاتا ہے. اصطلاح شریعت میں قرض اسے کہا جاتا ہے کہ ایک شخص کسی دوسرے شخص سے کوئی چیز, کسی بھی شکل میں ہو, کسی بھی جنس سے ہو, دھات کی شکل میں ہو, سونے کی شکل میں ہو, روپے پیسے کی شکل میں ہو, ایک وقت تک اس نے اس سے وعدہ کر کے لیا ہے, اس وعدے کے مطابق وقت مقررہ پر اس کو ادا کر دے, اس کو کہا جاتا ہے قرض اور قرض کی ادائیگی. بزرگوں اور بھائیوں, قرض ہر دور میں
ایک سنگین مسئلہ رہا ہے اور آج بھی ہے. لہذا اس کے احکام و مسائل سے ہمیں نابلد نہیں رہنا ہے بلکہ سیکھنا ہے، جاننا ہے. ایسا نہ ہو کہ کہیں ہم سے لغزش ہو جائے، کہیں ہم سے کوتاہی ہو جائے اور ہم پریشانی میں مبتلا ہو جائیں. میں ذرا سی توجہ آج آپ تمام حضرات کی اپنی مارکیٹ کی طرف، اپنے بازار کی طرف لے چلتے. قرض کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے، ایک ایسا شوشہ ہے کہ اگر آپ چند تاجروں سے، چند بیوپاریوں سے، چند کاروبار اور تجارت کرنے والوں کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، ان سے گفت و شنید کریں، ان کے معاملات کو سنیں، تو بالکل یہ شکوہ لوگوں کی زبانوں پر ہے. میں نے اس کو محسوس کیا ہے، میں نے اس کا تجربہ کیا ہے کہ بہت سارے لوگ مارکیٹ میں کاروباری ایسے بھی ہیں کہ ان کے معاملات صاف نہیں ہیں قرض کے سلسلے میں. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قرض انہوں نے کسی سے لیا ہے لیکن جب ان کے پاس ادائیگی کی کوئی صورت باقی نہ رہی تو انکار کر بیٹھے. بسا اوقات ایسا بھی ہوا کہ انہوں نے سامنے والے سے قرض لیا ہے لیکن دل اس کو ادا نہیں کرنا چاہتا ہے. اس وجہ سے رقم موجود ہونے کے باوجود، چیز موجود ہونے کے باوجود، بمبئی کی زبان میں کہتے ہیں کہ اسے ترخاتے نہیں دیتے، جبکہ ان کے پاس وہ روپیہ پیسہ موجود ہے، ان کے پاس دینے کے لیے وہ رقم موجود ہے لیکن جان بوجھ کر کے نہیں دیتے. کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ دینے کا تو ارادہ ہے لیکن جس وقت پر، جس ٹائم پر انہوں نے سامنے والے سے وعدہ کیا ہے، جس کی رقم انہوں نے لی ہے، وہ نہیں دیتے بلکہ کافی رولنگ کرتے ہیں، جان بوجھ کر کے اس کو پھراتے ہیں، انتظام ہونے کے باوجود اس کو نہیں دیتے اور کافی وقت بیت جانے کے بعد اس کی رقم اس کو واپس کرتے. تینوں صورتیں جو میں نے آپ کے سامنے مارکیٹ کے سلسلے میں، کاروبار کے سلسلے میں بیان کیا ہے، میرے بزرگوں اور دوستوں، یہ معیوب ہے شریعت کے اندر، شریعت اس کو پسند نہیں کرتا. اسلام جو ایک مکمل نظام حیات ہے، چھوٹی چیز سے لے کر کے بڑی چیز تک، اس نے اپنے ماننے والوں کو رہنمائی کیا ہے، مسائل بتائے ہیں، احکام بتائے ہیں. بھلا قرض جیسا سنگین مسئلہ جس میں آدمی کبھی گرفتار ہو جاتا ہے دوسرے کے ساتھ، کبھی پریشان ہو جاتا ہے، کبھی اس کو اس کی ضرورت پڑتی ہے، شریعت مطہرہ اس اہم مسئلے میں ہماری رہنمائی کیوں نہ کرے. مجھے حدیث یاد آتی ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث ہے، امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے صحیح سند کے ساتھ. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھ سے کہا گیا، لوگوں نے مجھ سے کہا، لقد علمکم نبیکم کل شیء حتی الخراط، تم کو تمہارے نبی ساری چیزیں سکھاتے ہیں، یہاں تک کہ پیشاب و پاخانہ کے آداب بھی سکھاتے ہیں، چھوٹی چیز. انہوں نے ایسا سمجھا، ایسا محسوس کیا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے فخر سے جواب دیا، کہا ہاں بھائی اجل، بات صحیح ہے. نہانا ان نستقبل القبلہ، ہم کو ہمارے نبی نے پیشاب اور پاخانے کے آداب میں یہ بھی بتایا ہے اور اس بات سے بھی منع کیا ہے کہ ہم قبلے کو سامنے کریں یا اس کو پیچھے کریں. ہاں اس بات سے ہمارے نبی نے ہم کو منع فرمایا ہے کہ ہم داہنے ہاتھ سے استنجا کریں، پانی لیں. اس بات سے ہمارے نبی نے ہم کو منع فرمایا ہے کہ ہم تین ڈھیلوں سے کم میں استنجا کریں. اس بات سے ہمارے نبی نے ہم کو منع فرمایا ہے کہ ہم گوبر سے یا ہڈی سے استنجا کریں. معلوم یہ ہوا، اسلام جب اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی رہنمائی کرتا ہے جو دیکھنے میں چھوٹی ہے، حقیقت میں چھوٹی نہیں ہے، بہت بڑی ہے، لیکن دیکھنے میں یہ چیز چھوٹی ہے، کم محسوس ہوتی ہے،
جب اسلام اس بارے میں ہمیں رہنمائی کرتا ہے تو قرض جیسے سنگین مسئلے میں شریعت مطہرہ مذہب اسلام ہماری رہنمائی کیوں کر رہی کرے گا؟ میرے بھائیو، میں آپ کو چند باتیں تمہید کے طور پر بیان اس لیے کر رہا ہوں اسی مسئلے کے تعلق سے تاکہ آنے والی باتیں سمجھنے میں آسانی ہو اور ہم کو سمجھانے اور کہنے میں بھی آپ کے سامنے آسانی ہو. دیکھیے، سورہ بقرہ کی قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت کریمہ آیت دین جسے کہا جاتا ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه. اے ایمان والو، جب تم آپس میں ایک دوسرے سے قرض کرو، لین دین کرو، قرض کا معاملہ کرو، ایک مقررہ وقت تک فاکتبوه تو اسے لکھ لو. آئیے میں آپ کے سامنے عرض کروں اس آیت کریمہ کی روشنی میں، ہمارے بہت سارے بھائی، بہت سارے احباب معاملے کے لکھنے کو معیوب سمجھتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ارے بھائی، آپ نے زبان دے دیا، ہم نے سن لیا، آپ نے کہہ دیا، ہم نے تسلیم کر لیا، اب اس کو لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور بہت سے معاملات تو ایسے آئے کہ لوگوں نے اپنی دکان بک کیا، اپنا فلیٹ بک کیا، لیکن وصول کے مطابق وہ نہیں اترے تو بلڈر نے بےمانی کر لیا، ان کو نہیں دیا. آج مقدمات ایسے کورٹ میں، عدالتوں میں چل رہے ہیں. کیوں؟ اللہ نے فرمایا کہ تم لکھ لو، اور وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، ایک کاتب بنا لو، لکھنے والا بنا لو، وہ انصاف کے ساتھ تمہارے سارے معاملات کو لکھ دے. اللہ نے فرمایا دو گواہ بنا لو، مرد نہیں ملتے تو عورتوں کو گواہ بنا لو، اس کا ڈبل. اور گواہ جب ضرورت پڑ جائے تو وہ اپنی گواہی سے انکار نہ کریں بلکہ حاضر ہوں. آج دیکھیے، گورنمنٹ آف انڈیا، حکومت قانون بناتی ہے، دستور بناتی ہے. کیا بناتی ہے؟ اس کے جواز غیر جواز سے میری بات نہیں ہے. کیا دستور بناتی ہے؟ کیا قانون بناتی ہے؟ آپ کسی سے لین دین کرو تو وائٹ پیسہ استعمال کرو. کیسے؟ آپ نے کسی سے کوئی چیز لیا ہے، کسی کو قرض دیا ہے، مثلا آپ اس کو چیک دو، بینک کا چیک دو، یہ آپ کے پاس پروف رہے گا، آپ کے پاس ثبوت رہے گا کہ فلاں تاریخ میں، فلاں ڈیٹ میں آپ نے اس کو یہ قرض دیا ہے، آپ نے اس سے لین دین کیا ہے. یہ بھی ایک طریقے کا لکھنا ہے، یہ بھی ایک طریقے کا لکھنا ہے، جس کو قرآن نے آج سے 1400 برس پہلے لوگوں کو اس کی سنگینی کو محسوس کرتے ہوئے بتا دیا تھا اور کہہ دیا تھا کہ آپس میں لین دین کرو تو اس کو حقیر نہ سمجھو، لکھ لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دور لوگوں کے اوپر ایسا آئے گا، صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ ایک آدمی شام کو مومن ہوگا تو صبح کو کافر ہوگا، صبح کو کافر ہوگا، شام کو مومن ہوگا، ایسا ہو سکتا ہے. لہذا اس قرض کے معاملے کو تم لکھ لو، قرآن مجید اس بات کا حکم دے رہا ہے، لیکن ہم ہیں کہ اس کو لکھنے میں آر محسوس کرتے ہیں، اس کو لکھنے میں شرم محسوس ہے. یہ قرض ہے. بزرگوں اور بھائیوں، آج کے درس میں میں قرض کے احکام و مسائل کو مختصراً تین حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. نمبر ایک، قرض شریعت کی نگاہ میں معیوب ہے. نمبر دو، قرض شریعت کی نگاہ میں جائز ہے، درست ہے اس کا لین دین کرنا. نمبر تین، قرض کا دینا یہ باعث فضیلت اور باعث ثواب ہے. انشاءاللہ اس تعلق سے کتاب و سنت کے کچھ دلائل آپ کے سامنے ذکر کروں گا، جس سے یہ بات واضح ہوگی کہ شریعت نے ہمیں اور آپ کو قرض جیسے اہم مسئلے کے اندر، اہم باب میں کس قدر رہنمائی کی ہے. سب سے پہلے وہ آیت کریمہ سن لیں جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے پڑھی ہے، اور وہ حدیث پاک جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، پھر بات آگے چلے. سورہ نساء آیت نمبر 58،
اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها. بلا شبہ اللہ رب العالمین تمہیں حکم دے رہا ہے, تمہیں حکم دے رہا ہے کہ تم امانتوں کو ان کے اہل کے سپرد کر دو. امانت اس کا مفہوم تو بڑا وسیع ہے, مجھے ابھی اس کا مفہوم نہیں بیان کرنا ہے, لیکن یہاں میں یہ مراد لیتا ہوں کہ قرض سے بڑی امانت اور کیا ہوگی, یہ بھی امانت. ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا کرو. ان اللہ نعما یعظکم بہ, اللہ رب العالمین تمہیں بڑی پیاری نصیحت کرتا ہے, بہت بہترین بات بتاتا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا, بلا شبہ اللہ رب العالمین سننے والا جاننے والا ہے. بزرگوں اور بھائیوں, اس کے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت صحیح بخاری کتاب الصلاۃ کی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں دعا کرتے تھے, کانا یدعو فی الصلاۃ, نماز میں دعا کرتے تھے, وہ یقول اور کہتے تھے اللہم انی اعوذ بکا من الماثم ومن المغرم والمغرم, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں گناہ سے اور قرض سے. اس کا ترجمہ ہو, ہم لوگ بھی تشہد میں پڑھتے ہیں اللہم اعوذ بکا من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال اللہم انی اعوذ بکا من الماثم ومن المغرم, اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں گناہ سے اور قرض سے. تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنی نماز میں یہ پناہ مانگا کرتے تھے, یہ دعا پڑھتے تھے. فقال له قائل, ایک کہنے والے نے کہا, ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا, ما اکثر ما تستعیذ من المغرم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اکثر قرض سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں, کیا وجہ ہے آپ اکثر قرض سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں, آخر کیا وجہ ہے؟ قال, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الرجل اذا غرم حدث, بلا شبہ آدمی جب مقروض ہو جاتا ہے, قرض اس کے اوپر لد جاتا ہے, تو وہ جھوٹ بات کرتا ہے, فقد ابا تو جھوٹ بولتا ہے, جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, وہ وعدہ فاخلف, اور وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے. اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ کے اتنے بڑے نقصانات ہیں, ان دو نقصان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا. اور سائل کے جواب میں کہ آپ اکثر کیا وجہ ہے کہ اللہ سے قرض سے پناہ مانگتے ہیں اللہ کی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دو وجہ ہے جس کی وجہ سے میں زیادہ سے زیادہ قرض سے اللہ رب العالمین کی پناہ مانگتا ہوں. بزرگوں اور بھائیوں, دیکھو قرض ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اللہ کی پناہ مانگی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی کو قرض نہیں لینا چاہیے, جہاں تک ہو سکے اس سے بچنا چاہیے. میں ذکر کروں, ہمارے دور میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شوقن قرض لیتے ہیں, معیوب ہے شریعت کی نگاہ میں, وعید ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جے جائے کہ ان کا ارادہ دینے کا ہو, نہ دینے کا ہے وہ آگے بات آ رہی ہے, لیکن شوقن قرض لیتے ہیں, نہیں لینا چاہیے. شوقن قرض لینے کا مفہوم یہ, میرے پاس سب کچھ انتظام ہے, سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ قرض زیادہ سے زیادہ لے لوں تاکہ فلاں سے میں آگے بڑھ جاؤں, میرا بیلنس فلاں سے زیادہ ہو جائے, میری پراپرٹی فلاں سے زیادہ ہو جائے, میں آگے نکل جاؤں, اس لیے آدمی قرض لیتا ہے, مایوب ہے. حدیث ملاحظہ ہو, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الکفالہ میں اس کو ذکر کیا ہے. حدیث کے راوی حضرت سلمہ ابن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ, ترجمہ پیش کرتا ہوں. سلمہ ابن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوتیا بجنازۃ لیصلی علیہا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازہ لایا گیا
تاکہ اس کے اوپر جنازہ پڑھ دیا جائے, یعنی یصلی علیہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر جنازہ پڑھ دے. وہ جنازہ حاضر کیا گیا, لایا گیا. فقال هل علیہ من دین, پیارے رسول ارشاد فرماتے ہیں کیا اس کے اوپر قرض ہے, کچھ قرض ہے اس کے اوپر؟ قالوا لا, صحابہ نے کہا, اس کے ورثہ نے کہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر قرض نہیں ہے. فصل علیہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھا دی, اس کی نماز جنازہ پڑھا دی. ثم اتی بجنازۃ اخرى, پھر دوسرا جنازہ آپ کے پاس لایا گیا. فقال هل علیہ من دین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کیا اس کے اوپر کوئی قرض ہے؟ قالوا نعم, صحابہ نے کہا, اس کے ورثہ نے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ مقروض ہے. قال صلوا علی صاحبکم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ تم اپنے ساتھی پر نماز جنازہ پڑھ لو. مفہوم مخالف یہ, میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھتا. صلوا علی صاحبکم, آپ نے اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی اور کہا اپنے ساتھیوں سے, اپنے صحابہ سے, صلوا علی صاحبکم, تم اپنے اس ساتھی پر, اپنے دوست پر نماز جنازہ پڑھ لو. قال ابو قتادہ, صحابی رسول حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے, انہوں نے کہا علیہ دین ہو یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قرض کی ذمہ داری میری, میں اس کے قرض کو ادا کرنے کے لیے تیار ہوں. فصلى علیہ, جب ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے قرض کو ادا کرنے کے لیے تیار ہو گئے, فصلى علیہ, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھی. شریعت میں شوقن قرض نہیں لینا چاہیے, پتہ زندگی ہے, آدمی کی زندگی ختم ہو جائے. تو میراث کے اصولوں میں سے ایک اہم اصول یہی ہے کہ سب سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ کیا میت نے کوئی قرض چھوڑا ہے, اگر اس کے ورثہ اس کے لیے تیار ہو گئے تو ٹھیک, نہیں تو سب سے پہلے اس کی پراپرٹی سے اس کا قرض نکالا جائے گا. یہ دیکھا جائے گا کیا میت نے کسی کو وصیت کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اگر وصیت کیا ہے تو وصیت جتنی کی ہے وہ نکالی جائے گی جب وہ شریعت کے حدود کے اندر ہو. دوسری روایت ملاحظہ ہو, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یوتا بالرجل, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی آدمی لایا جاتا, المتوفا علیہ الدین, وہ آدمی جو وفات پا چکا ہے اور اس کے اوپر قرض ہے. فَيَسْأَلُ هَلْ تَرَكَ لِدَيْنِهِ فَضْلًا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کیا اس نے اپنی قرض کی ادائیگی کے لیے کچھ چھوڑا ہے. فَإِنْ حُدِّثَ أَنَّهُ تَرَكَ لِدَيْنِهِ وَفَاءً صَلَّى, اگر آپ کو یہ بات بتائی جاتی یا آپ سے کہا جاتا کہ ہاں اس نے قرض کی ادائیگی کے لیے کچھ رقم چھوڑی ہے, پراپرٹی چھوڑی ہے, صلی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھتے. وَإِلَّا قَالَ لِلْمُسْلِمِينَ, ورنہ آپ مسلمانوں سے کہتے صلوا علی صاحبکم, اے صحابہ, اے مسلمانوں, تم اپنے ساتھی پر نماز جنازہ پڑھ لو. یہ معمول تھا, حدیث کا سیاق و سباق بتاتا ہے کہ یہ معمول تھا. اس کے بعد راوی کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فلما فتح اللہ علیہ الفتوح, جب اللہ تعالیٰ نے بہت سارے فتوحات کا سلسلہ شروع کر دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال زیادہ آ گیا, قال, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اولا بالمومنین من انفسہم, میں مومنوں کے سلسلے میں ان کے نفسوں سے زیادہ قریب ہوں. فمن توفا من المؤمنین فترک دینا فعلی قضاؤہ, جو شخص مومنوں میں وفات پا گیا, انتقال کر گیا اور اس نے کوئی قرض چھوڑا, فعلی قضاؤہ, تو اس کی ادائیگی کی ذمہ داری میرے ذمہ ہے. ومن ترک مالا فلورثته, اور جس نے کوئی مال چھوڑا تو وہ مال اس کے ورثہ کا ہے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہلے کہا نماز جنازہ پڑھ لو, میں نہیں پڑھتا اس لیے کہ یہ مقروض ہے,
اور کوئی اس کا تیار بھی نہیں ہے لینے کے لیے اور اس نے اپنے قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی مال بھی نہیں چھوڑا ہے. لیکن جب فتوحات کا سلسلہ ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اعلان فرمایا لیکن پھر بھی کہا فَعَلَيَّ قَضَاؤُهُ, یوں ہی اپنے آزاد نہیں کر دیا بلکہ یوں فرمایا فَعَلَيَّ قَضَاؤُهُ, میری ذمہ داری ہے اس کو ادا کرنا. وَمَن تَرَكَ مَالًا فَلِوَرَثَتِهِ, اور جس نے کوئی مال چھوڑا تو یہ مال اس کے ورثہ کا ہے. یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے قرض کے مسائل میں اس حدیث کو ذکر کیا ہے. بزرگوں اور بھائیوں, یہ بات ملحوظ رہے کہ قرض اسلام میں یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے بلکہ معیوب ہے. کب؟ جب آدمی کو اس کی چندہ ضرورت نہ ہو, کچھ بھی ضرورت اس کی نہ ہو, اور اس کے باوجود بھی وہ لیتا ہے تو اس کو نہیں لینا چاہیے, پرہیز کرنا چاہیے. ایک مسئلہ اور اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ قرض کا تعلق یہ حقوق العباد سے ہے. تھوڑی سی توضیح کے ساتھ عمومی طور پر حقوق دو قسم کے, حقوق اللہ اور حقوق العباد. علماء نے کتاب و سنت کی روشنی میں اس کے سلسلے میں جو مسائل بیان کیے ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ کے حقوق, مثال کے طور پر نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, جو اللہ کے حقوق ہیں, اللہ رب العالمین اگر چاہے اپنے حق کے سلسلے میں تو معاف کر دے, چاہے تو معاف نہ کرے, بندے کو عذاب دے, اس کو اختیار ہے. لیکن حقوق العباد ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو معاف نہیں کرے گا جب تک کہ بندہ اس کو معاف نہ کر دے. ایک اصول سمجھتے رہے. تو قرض کا تعلق حقوق العباد سے ہے, یعنی جس کا قرض آپ نے لیا ہے آپ کو اس کا قرض ادا ہی کرنا ہے اور اس کی ادائیگی کی نیت بھی ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی روایت ہے, کہ وہ شخص جو کسی کا قرض لیتا ہے اور اس کی نیت اس کی ادائیگی کی ہوتی ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے اسباب پیدا کرتا ہے, مدد کرتا ہے, اور وہ آدمی اس قرض کو ادا کر دیتا ہے. اور اگر اس کی نیت نہ دینے کی ہوتی ہے, وہ چاہتا ہی نہیں ہے دینا, تو اللہ رب العالمین اسی طریقے سے اس کو توفیق نہیں دیتا, اس کے مال کو ہلاک و برباد کر دیتا. میں نے کہا کہ قرض کا تعلق یہ حقوق العباد سے ہے. حدیث ملاحظہ ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے, نفس المؤمن معلقۃ بدینہ حتى یقضى عنہ. اللہ اکبر. مومن کی جان, مومن کا نفس اپنے قرض کے بدلے زمین و آسمان کے درمیان لٹکا دیا جاتا ہے, حتی یقضى عنہ, یہاں تک کہ اس کی طرف سے ادائیگی کر دی جائے. مطلب یہ کہ جب تک قرض کی ادائیگی نہیں ہوتی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی روح کو آسمان و زمین کے درمیان معلق کر دیا جاتا ہے, روح نہ نیچے جاتی ہے نہ اوپر جاتی ہے جب تک کہ اس کی طرف سے ادائیگی نہ ہو جائے. لہذا قرض کسی کا ہو, اپنی زندگی میں پوری اس بات کی کوشش کرنا چاہیے, ایک بندے کو, ایک مسلمان کو, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو, اس نے کسی سے لین دین کیا ہے, ضروری ہے کہ اس کو اپنی زندگی میں صاف و شفاف کر لے, صاف و شفاف کر لے, دے دے جو اس نے کسی سے قرض لیا ہے. دوسری حدیث ملاحظہ ہو, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سنن نسائی کی صحیح روایت ہے, والذی نفسی بیدہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میرا نفس ہے, میری جان ہے, لو ان رجلا قتل فی سبیل اللہ, اگر ایک آدمی اللہ کے راستے میں شہید کیا جائے, ثم احیا پھر زندہ کیا جائے, ثم قتل پھر شہید کیا جائے, ثم احیا پھر زندہ کیا جائے, ثم قتل پھر شہید کیا جائے, وعلیہ دین ما دخل الجنہ حتی یقضی عنہ دینہ, اور اس کے اوپر قرض ہے
تو وہ شہید بھی جنت کے اندر نہیں جائے گا حتی یقضا عنہ دینہ یہاں تک کہ اس سے اس کے قرض کو ادا کر دیتے ہیں. سنن نسائی کی صحیح روایت. اللہ اے حقوق العباد, لہذا قرض سے اپنے آپ کو نجات کروا لینا اپنی زندگی میں یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے, اس لیے کہ حقوق العباد سے ہے. اور اتنی حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پیش کیا جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ آدمی کو اس زندگی کے اندر قرض کے مسائل میں پھونک پھونک کر کے قدم رکھنا ہے. ایک بات اور عرض کر کے پھر دوسری قسم کی طرف چلتا ہوں. اب تو یہ دور کم ہو گیا, پہلے بڑا عام رواج تھا. کیا بیوی کی مہر کی نا ادائیگی کرنا؟ مہر ایک مسئلہ ہے. اگر زندگی میں اللہ نے سورہ نساء میں اس بات کو ذکر کیا ہے بیوی معاف کر دے شوہر اس کو استعمال کر سکتا ہے, بیوی اس میں سے کم کر دے جائز ہے, درست ہے. یا شوہر کی خوشی ہے مقرر ہونے کے بعد خود بڑھا دے, درست ہے, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جان بوجھ کر کے بیوی کی مہر کو نہ ادا کرنا اور بڑی بڑی مہریں بدھا لینا یہ بھی اس مسئلے میں قرض میں شامل ہے. بالکل ایسے ہی جیسا کہ وراثت ایک بھی ایک قرض ہے. آج کے دور میں لوگ کیا ہیں, اپنے بہنوں کو یا بہت سارے بےمانی کرتے ہیں, بہت سارے لوگوں کو وراثت سے محروم کر دیتے ہیں, نہیں دیتے ان کو وراثت. یہ بھی ایک قرض ہے جو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دینا ہوگا. ایسے ہی بیوی کی مہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ترغیب و ترہیب کی صحیح روایت ہے, ایما رجل تجوز امراتا بما قل من المہر وقرا لیس فی نفسہ ان یودی الیہا حقہا خضعہا فماتا ولم یودی الیہا حقہا حتی لقی اللہ یوم القیامتی وہو زانن. بڑی اہم بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, جس کسی آدمی نے کسی عورت سے شادی کر لیا, نکاح کر لیا, اور مہر جو بھی متعین کیا چاہے کم ہو یا زیادہ ہو, لیکن اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اس کو ادا نہیں کرنا چاہیے, سوچتا ہے بدا دوں, دینا تو ہے نہیں, یہ قرض ہے. اس لیے کہ اس کی وجہ سے بیوی اس کے لیے حلال ہوتی ہے, یہ شرط ہے. اور جہاں چار شروط نگاہ میں پائے جانے ضروری ہیں وہیں پر ایک شرط یہ بھی ہے کہ مہر متعین. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہر تو متعین کر لیا چاہے کم ہو چاہے زیادہ ہو, لیکن اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اس کو وہ ادا نہیں کرنا چاہتا, خدعہا, تو گویا کہ اس نے اپنی بیوی کو دھوکا دیا ہے, اس نے اپنی بیوی کو دھوکہ دیا ہے. فمات, اس کا انتقال ہو گیا, مر گیا, اور اس وقت تک اس نے بذات خود اس کے مہر کو ادا نہیں کیا, اس کے حق کو نہیں دیا ہے. لقی اللہ یوم القیامتی وہو زانن, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے ملاقات کرے گا اس حال میں کہ وہ زانی. قرض کے باب میں ایک مسئلہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے. قرض کی سنگینی کو محسوس کرتے ہوئے قرض کے سلسلے میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے جس کو انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, تم قرض سے بچو, اس کی ابتدا غم اور انتہا لڑائی ہے, اس کی ابتدا غم اور انتہا لڑائی ہے, لہذا شوقی نہ بنو قرض کرنے لینے کے, اس لیے کہ آخر میں معاملہ چل کر کے بگڑ جاتا ہے. اسی طریقے سے علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرض کیا ہے, عیب ہے. قرض کیا ہے, ایک عیب ہے جو رات میں سوچو فکر اور دن میں ذلت و رسوائی کا باعث ہے, جانوں کے ڈرانے بلکہ کمزور کرنے کا سبب ہے. لہذا ایک مسلمان کو قرض کا معاملہ کرنے سے بلا ضرورت بچنا چاہیے, اس کو نہیں لینا چاہیے. بزرگوں اور بھائیوں, آئیے مختصراً یہ بھی جان لیتے ہیں کہ قرض کی وہ دوسری قسم جس کو میں نے آپ کے سامنے یہ بیان کیا تھا کہ قرض لینا یہ درست ہے, جائز ہے. میں نے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض سے اللہ رب العالمین کی پناہ مانگی ہے. کوشش کرے بندہ
कि अपनी जिंदगी में उसे कर्ज की जरूरत ना पेश आए, कर्ज ना ले। लेकिन कर्ज एक मुआशरती जरूरत है, कर्ज एक मुआशरती जरूरत है, माहौल में रहना है, समाज में रहना है। कभी कोई चीज हमारे पास नहीं रह गई, कम पड़ गई, तो दूसरे से आरियतन ले लेना, उधार ले लेना, कर्ज ले लेना, ये जायज है, दुरुस्त है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लिया है, कभी आपने दूसरे से लिया है, कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा ही से कर्ज लिया है। एक तरफ पनाह मांगने की बात, एक तरफ लेने की बात, दोनों में फर्क समझे, राजे वही है। लेकिन ये जायज है, जरूरत है, क्योंकि ये माशरे की जरूरत है, इसके बगैर काम नहीं चल सकता। चुनांचे हजरत अब्दुल्ला इब्न रबिया मखजूमी रजी अल्लाह तआला हदीस के रावी हैं, रिवायत सुनन नसाई की है, सही। अब्दुल्ला इब्न रबिया मखजूमी रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे 40,000 कर्ज लिया, 40,000 कर्ज लिया। फिर जब आपके पास माल आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अदा कर दिया। आपने बुलाया कि अब्दुल्ला इधर आओ। आपने अब्दुल्ला इब्न रबिया रजी अल्लाह तआला अन्हु को जितना कर्ज उसने लिया था वो पूरा का पूरा दे दिया और फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे अहल और माल में बरकत अता फरमाए, बारकल्लाहु फी अहलिका व माल, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे माल और तुम्हारे अहल के अंदर बरकत अता फरमाए। यकीनन कर्ज का बदला कर्ज खाह की तारीफ करना और अदा करना है। उसने जरूरत पे हमारा काम किया है, जरूरत पे हमारे काम आया है, वो काबिले तारीफ है जिसने कर्ज दिया है और अदा करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहना चाहते थे कि इसकी अदायगी जरूरी है, इसलिए मैं ये कर्ज तुमको अदा कर रहा हूं। कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कर्ज नहीं लिया, यहूदी से कर्ज ले लिया। एक यहूदी, सही रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, मस्जिद नबवी में सहाबा मौजूद थे, वो आपसे कर्ज का तकाजा करने लगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफी परेशान हो गए और उसके बाद एक सहाबी ने उस कर्ज को अदा कर दिया और आपने सहाबा को रोका भी, ये ऐसा शख्स है कि मैंने इससे कर्ज लिया है, इसको कर्ज के तकाजा करने का हक है। एक यहां नुक्ता, एक बारीकी इस हदीस की रोशनी में अल्लामा नौवी रहमतुल्लाह अलैह ने शरह मुस्लिम में लिखा है। क्या लिखा है? कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कर्ज लिया, जैसे एक सहाबी की बात यहां पर आई, कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कर्ज ना लेके दूसरे से कर्ज लिया। यहूदी का वाकया मैंने बयान किया, आपने यहूदी से कर्ज लिया। दो वजह, एक वजह ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में बयान करना चाहते थे कि कर्ज का मामला ऐसा है जो अपनों से भी लिया जा सकता है, दूसरों से भी लिया जा सकता है। शायद अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे से कर्ज ना लेते तो यह बात मशरू ना होती। आपने मशरू किया इस चीज को कि कर्ज अपनों से भी लिया जाता है, दूसरों से भी लिया जा सकता है। एक बात और अल्लामा नौवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से नहीं लिया, लिया और कभी नहीं भी लिया। उसकी एक वजह यह भी है कि सहाबा कर्ज मांगने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिहाज करते, अदब करते। ऐसा भी हो सकता था कि आपसे वो कर्ज ना मांगते, इस वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिहाजन उनसे कर्ज नहीं लिया, दूसरों से लिया। बहरहाल दोनों बातें, तो कर्ज अपने मुसलमान भाई से भी लिया जा सकता है जरूरतन, और कर्ज मुसलमान के अलावा दूसरे से, काफिर से, यहूदी से, या इस तरीके से वो हलाल है, यानी आपस का सूदी वगैरह का लेन देन नहीं है, तो ऐसी सूरत में उनसे भी कर्ज लिया जा सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज लेते तो थे लेकिन बड़ा एहतियात रखते थे। अब याद कीजिए उस रवायत को, गालिबन ये सही बुखारी ही की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جب مرض الموت میں مبتلا تھے آپ کی کیفیت کچھ سدھری کچھ مرض میں ہلکا پن محسوس کیا آپ تشریف لائے صحابہ اکرام کے سامنے ممبر پر بیٹھ کر کے آپ نے اللہ رب العالمین کی تعریف کیا اور اس کے بعد آپ نے صحابہ اکرام سے فرمایا او میرے صحابہ او لوگوں اگر میں نے دنیا میں کسی کو ناجائز طور پر مارا ہے تو یہ میری پیٹھ حاضر ہے وہ آئے مجھ سے بدلہ لے لے میری پیٹھ حاضر ہے وہ آئے مجھ سے بدلہ لے لے دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں میں سے میں نے کسی سے قرض لیا ہے میرے ذمے کچھ باقی ہے تو مجھ سے وصول کر لے مجھ سے لے لے ایک شخص کھڑے ہوئے انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ذمے میرے 2 درہم باقی رہ گئے ہیں آپ نے مجھ سے لیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عبداللہ ابن عباس اٹھو اور اس شخص کے قرض کو ادا کر اس شخص کے قرض کو ادا کر دیا گیا معلوم یہ ہوا کہ یہ ضرورت ہے لے سکتا ہے آدمی لیکن جیسا لے ویسا ہی اس کو ادائیگی کی نیت بھی ہونی چاہیے اس کو بھولے نہ اس لیے قرآن نے کہا نا فاکتبو لکھ لو اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب بندہ اس کو لکھا رہے گا اس کے پاس موجود رہے گا لکھا ہوا تو زندگی کی الجھنوں میں اس کو بھولے گا نہیں اس لیے کہ اس کے پاس مکتوب ہے اس کے پاس وہ چیز لکھی گئی قرض کے سلسلے میں چند باتیں اور عہد نبوی میں جیسا کہ میں نے بیان کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے بھی قرض لیا اور دوسروں سے بھی قرض لیا اسی طریقے سے اس کی مشروعیت کے ساتھ ساتھ قرض کی اگر صفائی آدمی رکھتا ہے معاملات صاف صاف رکھتا ہے لین دین ایک دم صاف صاف کلیئر ہے اس کے لیے جنت کی بشارت ہے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سنن ابن ماجہ کی روایت صحیح ہے من فارق الروح جسدہ روح جس کے بدن سے الگ ہو گئی جدا ہو گئی وہو یرا من ثلاث دخل الجنہ اس نے 3 چیز کا خیال رکھا ہے 3 چیز اس کی زندگی میں نہیں ہوئی ہے اس سے وہ پاک و صاف ہے دخل الجنہ وہ شخص جنت میں داخل ہوگا پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبر من الکبر الکبر یعنی گھمنڈ اس کے اندر نہیں گھمنڈ اس کے اندر نہیں ہے غرور اس کے اندر نہیں ہے وہ دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرض سے وہ پاک و صاف ہے قرض اس کے اوپر نہیں ہے والغلول اور وہ آدمی خائن نہیں خیانت کا مرتکب نہیں ہوا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بشارت سنائی ہے جن 3 چیزوں میں ایک چیز قرض بھی ہے کہ اگر قرض کا معاملہ اس کا صاف ہے لین دین صاف ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دخل الجنہ ایسا شخص جنت میں داخل ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت سنائی بزرگوں اور بھائیوں مختصراً 2 قسم کے بیان کرنے کے بعد ایک تیسری قسم میں نے آپ کے سامنے یہ بھی بیان کیا تھا کہ قرض دینا ایک مستحسن اور اچھا فعل ہے باعث ثواب ہے جس کے پاس قرض ہے وہ دے یہ بات اور ہے ذرا سی تلخ نوائی میری گوارا کر کہ ہمارے معاشرے اور سوسائٹی کا جو آج حال ہے ہمارے سماج کا جو حال ہے ہماری مارکیٹ کا جو حال ہے بہت کم لوگ ایسے ملیں گے کہ آپ کسی سے قرض مانگے وہ آپ کو دے دے اگر وہ آپ کے معاملات کو جانتا ہوگا اچھے ہوں گے آپ ہم اچھے ہوں گے تو وہ دے دے گا لیکن اگر وہ آپ سے واقف نہیں ہے تو جو صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہونے کے باوجود بھی آدمی ٹال مٹول کرتا ہے دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا اس کی وجہ یہ ہے کہ قرض کی ادائیگی میں لوگوں کے درمیان کمیاں پائی جا رہی ہیں لوگوں کے درمیان کوتاہیاں پائی جا رہی ہیں دونوں مسلمان ہیں
لیکن وہ نہ دینا چاہتا اور یہ لینے کے بعد اس کو ادا نہیں کرنا چاہتا. اس وجہ سے معاشرے اور سوسائٹی میں یہ ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں, مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, سورہ حج کی آیت کریمہ ہے. بھلا کام کرو, قرض کا دینا بھلا کام ہے, بھلا کام کرو, خیر کا کام کرو, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, شاید اللہ تمہیں کامیابی سے سرفراز کر دے. دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا مَنْ ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفْهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ, کون ایسا شخص ہے جو اللہ رب العالمین کو قرض حسنہ دیتا ہے؟ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں لیکن ایک بات قرض کی بھی ہے. کون ایسا شخص ہے جو اللہ رب العالمین کو قرض حسنہ دیتا ہے؟ فیضاعفہ لہ, اللہ تعالیٰ اس کو کئی گنا بڑھا کر کے دے گا. ولہ اجر کریم, اور اس شخص کے لیے بہت بڑا اجر ہے اللہ رب العالمین کی نزدیک, سورہ حدید کی آیت کریمہ ہے. اور اتنی فضیلت, ایک روایت اس کے سلسلے میں عرض کر دوں بس مختصرا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں آپ نے بارہا اس روایت کو سنا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ, جس کسی مسلمان نے دنیا میں انسان کی دنیاوی تکلیف میں سے کسی تکلیف کو دور کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ قیامت کی تکلیفوں میں سے تکلیف کو اس کو دور کرے گا. ومن یسر علی موسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ, جو کسی تنگ دست کے اوپر آسانی کیا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے آسانی پیدا کرے گا, اس کے اوپر آسانی کرے گا دنیا اور آخرت میں. ومن ستر مسلما, اور جو کسی مسلمان کی ستر پوشی کیا, اس کو کپڑا پہنایا یا اس کے عیب کو چھپایا, یہ بھی مفہوم میں ہے, ستر اللہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں اس کے عیب کی پردہ پوشی کرے گا, اس کو کپڑا پہنائے گا. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, اللہ رب العالمین بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے. قرض دینا مستحسن فعل ہے, ثواب کا کام ہے. کتنا بڑا ثواب, صحیح مسلم کی روایت ہے اور بخاری شریف میں بھی یہ روایت موجود ہے, متفق علیہ. حدیث کے راوی حضرت حذیفہ الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حذیفہ الیمان رضی اللہ عنہ مشہور صحابی تھے, ایک حدیث ہے, انہوں نے کہا کہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں پوچھتے تھے, بھلے کاموں کے بارے میں, اور میں اکثر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شر کے بارے میں سوال کرتا تھا, اس خدشے سے کہ قیمہ ہی اس میں واقع نہ ہو جاؤں, غلط کام کیا ہے, برے کام کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں, ممنوع کام کیا ہے آپ ہمیں اس کے بارے میں بتا دیجیے. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تلقت الملائکۃ روح رجل ممن کان قبلکم, فرشتوں نے ایک آدمی کی روح کو لیا جو تم میں سے پہلے تھا, قریب تھا کہ اس کو عذاب ہو جائے. فقال علمت من الخیر شیئا, فرشتوں نے کہا کیا تیرے پاس کوئی بھلائی ہے, تجھے یاد ہے, جانکاری ہے, تو بتا. قال لا, اس آدمی نے کہا نہیں, کوئی بھلائی مجھے یاد نہیں آتی ہے, کوئی بھلائی میرے پاس نہیں ہے. قالوا تذکر, فرشتوں نے کہا یاد کر, یاد کر, شاید تیری زندگی میں کوئی بھلائی ہو, کوئی نیک کام ہو. اس نے یاد کیا. قال, اس نے کہا کنت ادائن الناس, میں لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا. کیا کرتا تھا؟ میں لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا, لیکن جب قرض دیتا میرے اندر ایک عادت تھی. فامر بفتیانی, میں اپنے جوانوں کو, اپنے بچوں کو, مفہوم, میں اپنے بچوں کو اس بات کا حکم دے رکھا تھا ان یزر المعسر, کوئی تنگ دست آئے اور مہلت مانگے. کیا میں آپ کے یہاں سے قرض لیا ہوں, آپ وقت پورا ہو چکا ہے, ادائیگی کا ٹائم ہو چکا ہے, لیکن میرے پاس اس کا انتظام نہیں ہو سکا ہے. تو وہ آدمی کہتا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو اس بات کا حکم دے رکھا تھا
कि ऐसा तंग दस्त आदमी अगर आएगा तो उसको मोहलत दे देना, उसकी मुद्दत बढ़ा देना। और वह यतजा वजल मोसिर, और ऐसा आदमी आ जाए कि वो ये कह दे कि मेरे पास कर्ज देने का इंतजाम ही नहीं हो पा रहा, मैं नहीं दे पाऊं, हाथ उठा दे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस आदमी ने जब ये कहा कि ये एक मेरी एक नेकी है, मैंने अपने बच्चों को इस तरीके से हुक्म दे रखा था, तो قال الله عز وجل تجوزوا عنه, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया अपने फरिश्तों से कहा कि फरिश्ते इसे छोड़ दो, इसे माफ कर दो। चुनांचे फरिश्तों ने उसे माफ कर दिया, छोड़ दिया उसको। किस बुनियाद पर? वो दूसरों को कर्ज देता था, और जब वो कर्ज देता था तो आसानी पैदा किया करता था लोगों के दरमियान, बल्कि लोगों को मशक्कत में नहीं डालता था, परेशानी में नहीं डालता था। लिहाजा एक तीसरी किस्म कर्ज की यह रही कि कर्ज का देना यह शरीयत के अंदर बाइसे फजीलत है, बाइसे सवाब है। चंद रवायतें इस ताल्लुक से और मुलाहजा हूं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला से मरफून रवायत है, मुसनद अहमद की रवायत है, कहते हैं इन सलफा यजरी मजरा सदरक सदका, कर्ज किसी को देना ये आधे सदके के बराबर है। कोई आदमी किसी को कर्ज देता है तो उसका सवाब ऐसा ही है जैसा उसने आधे माल को सदका कर दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी हदीस में इरशाद फरमाया जिसने चांदी या सोना कर्ज दिया या दूध पिलाया या किसी को रास्ते की रहनुमाई कर दी, रास्ता बता दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसका सवाब एक गर्दन आजाद करने के बराबर है। यह भी मुस्नद अहमद की रवायत है। तीसरी रवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इस किस्म के ताल्लुक से जो इस बात का मुतमन्नी हो, ये चाहता हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को कबूल करे, उसकी दुआ कबूल हो और उसकी मुसीबत खत्म हो, तो उस शख्स को चाहिए कि वो तंग दस्त आदमी के साथ आसानी करे। ये भी मुस्नद अहमद की रवायत है। मालूम यह हुआ कि कर्ज देने की बहुत ज्यादा फजीलत। एक और हदीस है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसने किसी तंग दस्त को मोहलत दिया, ठीक है भाई नहीं अदा कर पा रहा है तुझे मोहलत देता हूं, वक्त बढ़ा देता हूं, जिस किसी ने किसी तंग दस्त को मोहलत दिया या माफ कर दिया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे कयामत के दिन की परेशानियों से महफूज रखेगा। चलो सुनना, बगवी में यह रवायत मौजूद है क्या कि अल्लाह ताला उसे कयामत के दिन की परेशानियों से महफूज रखेगा। भाइयों ये तीनों किस्म थी जो मैंने आपके सामने जिक्र किया है मुख्तसर। एक बात यहां पर यह है, एक मसला, जैसा कि इससे पहले हदीसें आपके सामने आई कि नफ्सुल मुमिनी मुअल्लकतुम बिदैनिही हत्ता युक़्ज़ा अन्हु, सुनन नसाई की रवायत, कि एक आम आदमी का नफ्स उसकी जान मुअल्लक कर दी जाती है, लटका दी जाती है यहां तक कि उसके कर्ज को अदा कर दे। इसमें एक मसला यह है, मसाइल के बाब में, एक शख्स ऐसा है कि उसने किसी से कर्ज लिया पूरे दस्तूर के मुताबिक, लेकिन वक्ते मौजूद आ पहुंचा, वक्त उसका आ गया, मलकुल मौत आया, उसने जान को निकाल लिया, वफात हो गई, उसकी मौत वाक हो गई। उस आदमी की पूरी नीयत, उसका पूरा इरादा यह था कि वो कर्ज देगा, लेकिन वो तो नहीं दे सका। तो एक शक्ल तो यह है कि उसकी प्रॉपर्टी से अदा कर दिया जाएगा, उसके जो वरसा होंगे वो जिम्मेदारी कबूल करेंगे, देंगे, लेकिन अगर कुछ भी ना हो, कोई रास्ता उसके पास नहीं है, तो एक रास्ता तो यह है कि बैतुल माल उसको अदा करेगा। हमारे यहां तो बैतुल माल का निजाम नहीं है, तो आखिर क्या होगा? इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका भी जवाब दिया है, चे जाए कि यह चीज हुकूकुल इबाद से है, लिखते हैं कि
اگر وہ بالکل اس کا معاملہ صاف صاف ہے, اس کی نیت ادائیگی کی ہے, تو انشاءاللہ وہ اس حدیث کے زمرے میں جس میں تعدید ہے شامل نہیں ہوگا, اور اللہ رب العالمین کسی نہ کسی طریقے سے اس کو آزاد کر دے گا. ممکن ہے وہ آدمی جس کا اس نے قرض لیا ہے بہت زیادہ اللہ رب العالمین اس کو نیکیوں سے سرفراز کر دے, بہت زیادہ نیکیاں اللہ رب العالمین اس کے کھاتے میں ڈال دے, اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین اس کو نیکیاں دے کر کے اس آدمی کو اس سے نجات دلا دے, اس آدمی کو اس سے نجات دے دے, ایسا ہو سکتا ہے. یہ اللہ رب العالمین کے رحم و کرم کی بات ہے, ورنہ وصول اب بھی نہیں. تو بزرگوں اور بھائیوں, قرض کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے, آدمی نے ضرورت سے لیا ہے. ایک بات اور عرض کروں, آج ہمارے دور میں بہت سارے لوگ شادی بیاہ کرتے ہیں, کیا کریں, یہ اپنا کرتوت ہے, لوگوں نے اپنے سے اس کو بنا لیا ہے فضول خرچی شادی بیاہ کے اندر, اور آج آدمی مجبور ہو گیا ہے کہ وہ کرے. ایسی حالت میں بہت سارے لوگ لمبا لمبا قرض لے لیتے ہیں, اگر وہ ضرورت ہے تو ٹھیک ہے, لیکن لمبا قرض اس لیے ہے تاکہ اس سے ریا ظاہر ہو, تاکہ اس سے نمود ظاہر ہو, ارے فلاں کے پاس اتنا تھا, اس نے اپنی بچی کی شادی میں یا اپنے بچے کے ولیمے میں یا بچے نے اپنے ولیمے میں اتنا زیادہ خرچ کیا ہے, میں اس سے پیچھے کیوں رہوں, میں کیوں نہ خرچ کروں. اس کے پاس انتظام نہیں ہوتا ہے تو ادھر ادھر سے وہ لون لیتا ہے, قرض لیتا ہے شہرت کے لیے, دکھاوے کے لیے. یہ چیز بھی شریعت کے اندر معیوب ہے, اور یہ دور حاضر کا بہت بڑا سنگین اور اہم مسئلہ ہے. جو کچھ بھی لیا ہے بندے نے قرض کے تعلق سے, اس کو چاہیے کہ اپنے اوقات کے حساب سے چلے, اس سے زیادہ نہ چلے. ہاں؟ اللہ رب العالمین جو درمیانی چال والے ہیں اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے. ہاں؟ شریعت نے اعتدال سکھایا ہے, درمیانی چالیں سکھائی. تو درس کا خلاصہ یہ, قرض کے یہ حکام رہیں, یہ مسائل رہے, اس کی یہ قسمیں رہیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا. ایک قسم معیوب ہے, ایک قسم جواز کی ہے, اور ایک قسم یہ ہے کہ شریعت کے اندر قرض کا دینا یہ بہت ہی زیادہ مستحسن اور اچھا فعل ہے, بہترین عمل ہے. کتاب و سنت میں اس کے بارے میں بشارتیں سنائی گئی ہیں, اچھائیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے. لہذا بندے کو چاہیے کہ ان تمام چیزوں کا خیال رکھے, اور ان تمام جو اصول شریعت نے اس کو دیے ہیں, شریعت مطہرہ نے اس کو عطا فرمائے ہیں, ان تمام چیزوں کا خیال رکھے, اور اسی کے درمیان اپنے معاملات کو کرے. اسی میں بھلائی ہے, اسی میں اچھائی ہے, اسی میں آدمی کی عزت ہے, اسی میں آدمی کا وقار ہے. اگر اس کے خلاف آدمی جاتا ہے تو اس کا وقار مجروح ہو سکتا ہے. میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم نے کتاب و سنت کی روشنی میں جتنی باتیں آپ کے سامنے عرض کی ہیں, اللہ سب سے پہلے ہمیں اس بات کا عامل بنائے, ہمیں اللہ رب العالمین اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ اس کو برتیں, اپنے بارے میں صاف ستھرا رکھیں. آمین. اور اللہ رب العالمین ہم جتنے لوگ یہاں سن رہے ہیں, اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ان چیزوں سے پاک رکھے, بچا کے رکھے, ان مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, ان احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, ہمیں اٹھائے تو اسلام پر اٹھائے. آج جو مارکیٹ کی گرانی ہے, پریشانی ہے, اللہ رب العالمین اس پریشانی کو, اس گرانی کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے. ہمارے آبا وزداد مسلمان موحدین موحدات جو اپنے قبروں میں مدفون ہیں, اللہ رب العالمین ان کی قبر کو کشادہ فرما دے, انہیں جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین, واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.